अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। लेसन नंबर 47। फिर लाज़िम और मुतअद्दी को डिस्कस किया था। आज हम सीखेंगे इसकी कुछ कवायद, फ़ेल की कुछ कवायद सीखेंगे। पहले भी हमने पढ़ा सीखा थोड़ा सा, मज़ीद इसको एक दफ़ा देखते हैं। सबसे पहला कायदा है कि हर फ़ेल का फ़ाइल लाज़िमन होता है, कभी वो लफ्ज़ों की शक्ल में और कभी वो पोशीदा होता है। कभी लफ्ज़ों में आता है, कभी पोशीदा। और दूसरा ये है कि जैसे हमारे पास एक मिसाल है दाखलू, तो दाखलू का मतलब होता है वो दाखिल हुए। अब दाखलू के साथ बज़ाहिर हमें कोई फ़ाइल नज़र नहीं आ रहा, लेकिन इसके अंदर जो हम गर्दान पढ़ते हैं उसके अंदर ही फ़ाइल मौजूद होता है। जैसे वो दोनों दाखिल हुए, दाखला अगर पढ़ेंगे तो दाखलू का मतलब है वो सब दाखिल हुए। और अगर हमने इसका फ़ाइल ज़ाहिरी लाना हो, लफ्ज़ों में लाना हो, तो हम भी क्या कहेंगे? दाखलल औलादु, दाखलल औलादुन, दाखिल हुए बच्चे। अब उसके लिए एक कायदा याद रखना है कि अगर फ़ेल का फ़ाइल लफ्ज़ों में मौजूद हो तो फिर वो वाहिद आता है। जब किसी फ़ेल का फ़ाइल ज़ाहिर हो तो फ़ेल हमेशा वाहिद आता है। और मुज़क्कर फ़ाइल के साथ अगर फ़ाइल सब्जेक्ट क्या है? मुज़क्कर, तो फ़ेल भी वाहिद मुज़क्कर होगा। और अगर सब्जेक्ट मुअन्नस है तो फ़ेल क्या होगा? वाहिद मुअन्नस होगा। अगेन, अगर फ़ेल का फ़ाइल मौजूद ना हो लफ्ज़ों के अंदर बल्कि पोशीदा हो फ़ेल के अंदर ही, तो फिर जितने लोगों की बात की जाए सीगा वो वाला इस्तेमाल होगा। मतलब दो लोगों की बात की जा रही है तो माजी का तस्निया का सीगा इस्तेमाल किया जाएगा, और अगर मुज़क्कर है तो मुज़क्कर का, मुअन्नस है तो मुअन्नस का। और अगर किसी फ़ेल का फ़ाइल ज़ाहिर है, साथ लगाया हुआ है, उसके साथ अलग से मौजूद है, तो फिर फ़ेल हमेशा वाहिद आता है, लेकिन अब मुज़क्कर और मुअन्नस की मुनासबत से फ़ाइल के मुताबिक होता है। तीसरी चीज़, जब फ़ाइल पोशीदा हो तो फ़ेल फ़ाइल की मुनासबत से आएगा। ठीक है, इसमें यही है कि मुज़क्कर होगा तो मुज़क्कर, मुअन्नस होगा तो मुअन्नस आएगा। ठीक है, यानी फ़ाइल की इस कायदे में आपको क्या समझ आई? लास्ट वाले कायदे में कि जब फ़ाइल पोशीदा हो तो फ़ेल फ़ाइल की मुनासबत से आएगा। मतलब कि अगर बात मुअन्नस की जा रही है तो फ़ेल जो है मुअन्नस होगा। बात अगर मुज़क्कर की जा रही है तो फ़ेल मुज़क्कर होगा। मुतकल्लिम की जा रही है तो मुतकल्लिम होगा। इसी कुछ मिसालें हम देखते हैं। जैसे हमारे पास है दाखलल औलादुन, ये है दाखिल हुए बच्चे, तो ये फ़ेल जो है फ़ाइल इसका ज़ाहिर है, औलादुन फ़ाइल है और दाखला क्या है? फ़ेल। अब इसमें आप देख सकते हैं कि दाखला वाहिद है और औलादुन क्या है? ये तो जमा है, लेकिन हमने पढ़ा कि जब फ़ेल का फ़ाइल ज़ाहिर हो तो फ़ेल हमेशा वाहिद आता है, बस मुज़क्कर और मुअन्नस में मुनासबत उसकी होती है। तो अब देखें कि इसमें दाखला वाहिद मुज़क्कर है, उसकी बजाय अगर दाखलू पढ़ेंगे तो दाखलू में क्या होगा? अब देखिए, हमने अगर सबको बुलाना था लेकिन फ़ाइल ज़ाहिर नहीं करना था, तो अब देखिए फ़ेल जो है फ़ाइल पोशीदा हो तो फ़ेल फ़ाइल की मुनासबत से आएगा। हमने क्योंकि सबको बुलाना था इसलिए अपने फ़ेल को ऐसा चूज़ किया जिसमें फ़ाइल भी अंदर कवर हो जाता है। इसी कुछ एग्जांपल्स हैं, वो देखते हैं। जैसे हमारे पास सजदल मलाइकतु, सजदल मलाइकतु, इसमें फ़ेल का फ़ाइल जो है वो लफ्ज़ों के अंदर मौजूद है। अल मलाइकतु जमा है, लेकिन साजदा तो फ़ेल वाहिद है,
قاعدہ پڑھا تھا ہم نے کہ جب فعل کا فاعل لفظوں کے اندر موجود ہو تو فعل ہمیشہ واحد آتا ہے، اس لیے سجدہ کیا آیا؟ واحد آیا۔ دوسری مثال خلق اللہ الانسان، خلقہ پیدا کیا، اللہ نے الانسان انسان کو۔ اب اس میں بھی خلق فعل، اللہ فاعل، الانسان مفعول ہے۔ پھر خلق الانسان پیدا کیا انسان کو، تو انسان واحد ہے اور خلق اسی مناسبت سے انسان جو ہے وہ یہاں پہ مفعول ہے اور اس کا جو فاعل ہے وہ لفظوں کے اندر پوشیدہ یعنی فعل کے اندر پوشیدہ ہے۔ پھر اسی طرح ایک اور مثال ما قتلوہ وما صلبوہ، اس پہ تھوڑا سا غور کریے، اس کی ٹرانسلیشن کیا ہوگی؟ ما قتلوہ وما صلبوہ کی کیا ٹرانسلیشن ہوگی؟ جی ما قتلوہ وما صلبوہ، ما نہیں قتلو نہیں اس کو قتل کیا اور نہیں اس کو سولی چڑھایا، ما نہیں قتلو قتل کیا ہو اس کو، وما اور نہیں صلبوہ اس کو سولی چڑھایا۔ تو اب اس میں بتائیں اس میں فعل کون سا ہے اور فاعل کون سا؟ فعل کون سا ہوگا؟ قتل فعل اور ہو کیا ہے؟ اس کا فاعل۔ پھر صلبو صلب فعل، ہو اس کا فاعل۔ قتل داود جالوت، اب اس سائڈ میں اس کو تھوڑا سا غور کریے، اس میں قتل داود جالوت میں فاعل کون سا ہے اور مفعول کون سا ہے؟ قتل کیا ہے؟ فعل، ٹھیک ہے، قتل کیا داؤد نے جالوت کو۔ اگر اس کو تھوڑا سا چینج کر دیجئے قتل داود جالوت تو کیا ٹرانسلیشن ہو جائے گی؟ اگر داود کے اوپر زبر اور جالوت کے اوپر پیش آ جائے تو ٹرانسلیشن کیا ہوگی؟ کیا تبدیلی آ جائے گی؟ داؤد جو ہے وہ مفعول بن جائے گا اور جالوت فاعل بن جائے گا، تو کیا ترجمہ بنے گا کہ جالوت نے داؤد کو نعوذ باللہ قتل کیا، بالکل ڈفرنٹ چینج ہو جائے گا ہمارا۔ اس لیے یہاں پہ قتل کیا داؤد نے جالوت کو۔ آپ بتائیے کہ فاعل کی کیا علامت ہوتی ہے؟ ہمیں کیسے پتا چلا کہ داؤد جو ہے وہ سبجیکٹ ہے؟ جی داؤد پر پیش ہے، داؤد کی رفعی حالت ہے، اس وجہ سے داؤد کیا ہے؟ سبجیکٹ ہے۔ قد خسر الذین قتلوا اولادهم، قد خسر الذین، اس کی بھی ٹرانسلیشن کریں نا خود آپ لوگ۔ قد تحقیق خسر تو کیا مطلب ہوگا؟ خسر ہسارے میں ڈالنا یا ہسارہ اٹھانا۔ قد خسر الذین قتلوا اولادہم، قد تحقیق انہوں نے اپنی اولاد کو ہسارے میں
नाला, ये होगा इसकी ट्रांसलेशन। यकीनन हसारे में रहे वो लोग, ठीक है, हसारा उठाया उन लोगों ने, कतलू जिन्होंने कत्ल किया, औलादहुम अपनी औलाद को। बिल्कुल, यकीनन हसारे में है वो लोग जिन्होंने अपनी औलाद को कत्ल किया। अब इसमें फेल फाइल का ख्याल रखा जाए। कतलू क्या है? कतलू, कतलू का क्या होगा? कत्ल किया उन्होंने। कतलू ये कौन सा सीगा है? जमा मुज़क्कर गायब का, और ये है फेल। औलादा क्या होगा? औलादा यहाँ पे मफरूल होगा। औलादा, औलादा तो मफूल होगा ना, उन्होंने यानी मफरूल होगा, क्योंकि औलाद पे काम किया जा रहा है, ऑब्जेक्ट है, और सब्जेक्ट तो वो लोग हैं जो कत्ल कर रहे हैं। तो कतलू के अंदर हम पोशीदा है, और हम जो है वो फाइल है। इसी तरह माँ कतलू व माँ सलबू भी में आपसे मिस्टेक हुई है, इसको थोड़ा सा दोबारा देखिए इसकी ट्रांसलेशन। माँ कतलू व माँ सलबू, माँ नहीं, कतलू कत्ल किया उन्होंने, हु उसे, व माँ और नहीं, सलबू सूली चढ़ाया उन्होंने, हु उसे। अब इसमें बताइए कि फेल और फाइल और मफऊल कौन सा है? ट्वेंटी थ्री। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी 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 हाँ जी, फाइल कौन सा होगा? जी जी ठीक है। और सलबू में बिल्कुल ऐसा ही है। कतलू में कतला हो गया फेल, यानी कतलू फेल हो गया, और ज़्यादा लोगों की बात की जाए इसलिए सीगा भी जमा मुज़क्कर गायब का इस्तेमाल हुआ। तो कतलू क्या हुआ कि उन्होंने कत्ल किया। हूँ इसके अंदर ज़मीर पोशीदा वो फ़ाइल है, और हु क्या है? वो मफ़ऊल है, क्योंकि हु उसको किसको, यानी किसकी बात की जा रही है? ईसा अलैहिस्सलाम की। जी, तो इस तरह से आपको थोड़ी मज़ीद समझ आती जाएगी इंशाल्लाह। तो ये छोटी सी एक्सरसाइज है, इसको करते हैं। देखिए बार बार इसकी थोड़ी मोटिवेशन की बड़ी ज़रूरत होती है। ये सबको एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है, और यूँ समझें कि एक सहरा के अंदर प्यासे को पानी मिल रहा है, तो प्यासा कुएं के पास आता है पानी पीने के लिए, कुआं चलकर प्यासे के पास नहीं जाता, ठीक है। तो जिसको इल्म का शौक़ है, सीखने का शौक़ है, उसे अपने इंटरेस्ट को शो करना पड़ता है। अगर आप एक दो दफ़ा इल्म को, उस दिन कुरान की बात हो रही थी ना, कि कुरान एक ऐसा दोस्त है जो बड़े नखरे दिखाता है। अगर आप इसको इग्नोर करते हैं तो ये आपको डबल इग्नोर करता है। इससे ताल्लुक़ बनाने के लिए आपको सबसे पहले स्टेप लेना होगा। इसलिए अगर एक बार इग्नोर करेंगे ना, अल्लाह ताला कल अगली बार तौफीक ही छीन लेते हैं। अल्लाह ताला जब किसी से नाराज़ होते हैं तो उसे माल नहीं छीनते, उससे वो नेक काम करने की तौफीक छीन जाती है। तो ये मौका फ़राहम किया जा रहा है। ट्राई करें कि जिनको स्पेशली नहीं बुलाया जाता, वो अपना इंटरेस्ट शो करें कि हम बताना चाहते हैं, हम सीख रहे हैं, हम इस पर थोड़ी अपनी राय भी देना चाहते हैं। तो
آج کچھ نئے اسٹوڈنٹس کو بلایا جائے گا. اگر نہیں بھی آتا ہوگا تو تھوڑی ٹرائی کریں, کوشش کریں, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کے علم اور عمل میں اضافہ فرمائے. ان آیات کا ترجمہ بھی کرنا ہے اور حد کشیدہ جو افعال ماضی کے صیغے ہیں ان کو بھی تحریر کرنا ہے. کوشش کرتے جائیں. قتلتو جو ہے قتلتو منہم نفسا 126. جی جی. واحد متکلم یا جمع؟ جی جی. میں نے قتل کیا منہم ان میں نفس کا منہم ان میں سے. ہاں جی. نفسن کسی نفس کا, کسی جان کا. بالکل ٹھیک پڑھ رہی ہیں, بالکل. اب آپ محاورہ کریں. میں نے قتل کیا ان میں سے کسی جان کا. بالکل, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بالکل کریکٹ ٹرانسلیشن آپ نے کی ہے. 01 نفخت فیہ من روحی. نفخت جی جی. ہاں جی. روح ہے نا, روح, تو اب روح ہی ہے تو کیا فرق پڑے گا روح اور روحی میں؟ ہاں جی. یا اپنی آ جائے گا یا میری آ جائے گا, تو پھر کیا ترجمہ ہوگا اس کا؟ میں نے اس میں اپنی روح میں سے, میں نے پھونکا اس میں اپنی روح میں سے. بالکل ٹھیک ہے. 03 جعل لہ شرکاء. زیرو 3 آپ اپنا مائک آن کریں. زیرو 4 اسٹوڈینٹس آپ کو آتا ہے کہ نہیں آتا؟ آپ ٹرائی کریں. چیٹ میں نہیں لکھنا, کل بھی منع کیا گیا تھا, اسٹوڈینٹس نے بتانا ہوتا ہے. مدثرہ محبوب آپ اپنا رول نمبر لکھیں. جی میم, ہماری کاؤنٹ لے لیتا. جی جی. جعل بنایا. جی جی. اس کے لیے شرکا کوئی شریک. جی جی. شرکاء تھوڑا زیادہ ہے نا. جی. شریک کئی شریک. تو جعل ہے تو اس کا کیا صیغہ ہوگا؟ صیغہ بھی بتائیں. جعل یہ فعل ہے نا. جعل گردان پڑے نا, جعل تو صیغہ یہ ہوتا ہے کہ اس کا اور یہ ہوگا تسنیہ.
ہاں جی، تو کیا ٹرانسلیشن ہوگی؟ جعلا نہیں بنایا انہوں نے. جعلا بنایا، الف ساتھ لگا تسنیہ آپ نے بتایا، تو پھر ٹرانسلیشن یوں کریں گے نا، الف کا اضافہ ہو گیا تو ہوگا ان دونوں نے بنایا. جعلا ان دونوں نے نہیں بنایا. نہیں آئے گا نا. جعلا ان دونوں نے بنایا. نہیں کس کی ٹرانسلیشن آپ اپنی طرف سے کر رہی ہیں؟ ٹھیک ہے، بالکل صحیح. آپ نے دیکھیے ہمیں ٹرائی کیا نا تو آج آپ کو آ گیا. تو اس پہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس چیز کی توفیق دی ہے. تو اب اس کی پوری لائن کیا کریں؟ جعلا لہو شرکاء، نہیں بنایا ان دونوں نے کوئی شریک. بنایا ان دونوں. ہاں جی، بنایا دونوں نے ایک شریک. اس کے لیے کئی شریک. شرکاء زیادہ شریک کی جمع ہے. ان دونوں نے بنایا اس کے لیے کئی شریک. ٹھیک ہے. (47) رکیبا فی السفینۃ، بالکل ویسا ہی ہے. رکیبا فی السفینۃ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام. اس کی ٹرانسلیشن کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ جو ہے نا ڈائریکٹ بتا سکتے ہیں، آپ کی آواز پہنچ جاتی ہے. ٹھیک ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی السفینۃ ہوگا کشتی میں. ہاں جی، تو رکیبا وہ دونوں سوار ہوئے. جی بالکل، وہ دونوں سوار ہوئے کشتی میں. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. 50 نسیا حوتہما، آپ کے مائک میں ایشو ہے، پہلے بھی آپ نے بتایا تھا، تو آپ میسیج کر دیں. جی ٹھیک ہے، آن ہو گیا. سنائیں. رکیبا نسیا حوتہما، ناسیہ ہم دونوں نے بلایا، ہم بھول گئے وہ دونوں. جی حوتہما، حوتا کہتے ہیں مچھلی کو. ہما حوتہما، نسیا وہ دونوں بھول گئے، حوتہما اپنی مچھلی کو. ٹھیک ہے، یہاں پہ اپنی کی ٹرانسلیشن کریں گے. وہ دونوں اپنی مچھلی کو بھول گئے. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. سحروا اعین الناس، سحر تو ہوگا نا جمع مذکر غائب. جی میم اس کا ترجمہ وہ ہوگا کہ جادو کیا. ہاں جی. اعین عین کی جمع ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی. الناسی لوگوں. ناس کیا ہے؟ ناس کے نیچے زیر ہے نا، تو اس میں زیر مجرور ہے نا. ہاں جی، کیوں مجرور ہے یہ بھی بتائیں. میم مرکب مضاف الیہ کی وجہ سے. ہاں جی، تب اس کی ٹرانسلیشن کریں. اعین الناسی، آنکھیں لوگوں کی. جی بالکل.
لوگوں کی آنکھوں پر. سحروا اعین الناس کی پورے جملے کی ٹرانسلیشن. جی جی جادو کیا انہوں نے جی لوگوں کی آنکھوں پر. جی بالکل ٹھیک ہے ماشاء اللہ. 24 مکروا ومکر اللہ. اوکے آپ چیٹ پہ لکھیے نا اگر آپ کا مائک نہیں آن ہوتا. مکروا ومکر اللہ. مکروا مکر کیا انہوں نے ومکر اللہ چال چلی اللہ نے. یعنی انہوں نے بھی چال چلی اور اللہ نے بھی چال چلی. جی جو مکرو ہے وہ لوگوں کے لیے اور مکروا اللہ کے لیے. ما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. خلقنا پیدا کیا ہم نے. ماں نہیں آئے گا میم. جی جی بالکل خلقنا صحیح پڑھا آپ نے. جی خلقنا پیدا کیا ہم نے آسمان کو جی آسمانوں کو والارض اور زمین کو وما اور جو بینہما ان دونوں کے درمیان ہے یعنی آسمان اور زمین. جی جی باطلا جھوٹ. بالکل باطل بے مقصد بیکار. اچھا یہاں پہ آپ بتائیں السماء. نہیں پیدا کیا. جی جی پڑھیں. نہیں پیدا کیا ہم نے کوئی چیز بھی بیکار آسمان اور زمین. ٹھیک ہے. جو 17 ضعف الطالب والمطلوب. جی جی بتائیں آپ. ضعف الطالب والمطلوب. مطلوب کیا بلایا. ضعف کا مطلب ہے کمزور ثابت ہوا. الطالب طلب کرنے والا. والمطلوب اور مطلوب جس سے طلب کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی. 34 وعد اللہ المؤمنین. اللہ جی جی ٹھیک ہے. اس میں فائل کون سا ہے اس سینٹینس میں اس ورڈ آیت میں فائل کون سا ہے؟ وعدہ فائل ہوگا. وعدہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وعدہ کیا. فائل کون سا ہوتا ہے؟ سبجیکٹ ہوتا ہے نا جو کام کرنے والا ہے. وہ کام کس نے کیا؟ اللہ نے. بالکل ماشاء اللہ. 41 السلام علیکم.
قتل داود جالوت، اس کی ٹرانسلیشن کریں، قتل کے فائل کی نشاندہی بھی کریں کہ اس میں قتل کا فائل کون سا ہے. قتل کیا داؤد نے جالوت کو. جی قتل کا فائل ہوا ہے. پھر دیکھیں قتل کا فائل جی ہوا. اگین پھر دیکھیں اچھا فائل ٹھیک ہے، اس میں فائل یہاں پہ داؤد ہے اور جالوتا جو ہے نا وہ مفعول ہے. ٹھیک ہے. داؤد فائل ہے اور جالوتا مفعول ہے. 36 28 ما قتلوہ ما صلبوہ، اس کا ترجمہ کریں اور قتلو کا فائل تلاش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ما قتلوہ، نہ انہوں نے قتل کیا اس کو، وما اور نہیں صلبوہ انہوں نے سولی چڑھایا. ہو سے وہ اس کو. جی قتلو کا فائل تلاش کریں. قتلو کا فائل کون سا ہے؟ قتلو کا فائل جو ہے اس کے بیچ میں مطلب چھپا ہوا ہے. انہوں نے، ہاں جی، تو کیا ضمیر انہوں نے ہے؟ قتل کیا. یہ ضمیر ہے بالکل، ماشاء اللہ بالکل ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کے علم میں، عمل میں برکتیں پیدا کرے. عربی گرامر سے کچھ لوگ بہت بورنگ بھی ہوتے ہوں گے، لیکن یہ بہت انٹرسٹنگ سبجیکٹ ہے. اس کے سیکھنے سے یہی فائدہ ہے کہ فائدہ تو بہت زیادہ نا، آپ خود بغیر کسی ٹرانسلیٹڈ قرآن سے خود عربی کے جو ورڈ ہیں ان سے آپ خود گفتگو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ نے اس پہ ایک فیڈ بیک لکھنا ہے سب نے کہ عربی لینگویج کو یعنی عربی گرامر کو سیکھنے سے آپ کے اندر یعنی آپ کے سوچنے میں اور قرآن پڑھنے میں کیا تبدیلی آتی ہے اور کیسے احساسات ہیں آپ کے. اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ جن کو تھوڑی ٹف لگتی ہے ان کے لیے ریویو آپ نے دینا ہے، اور آپ نے اپنے قرآن کو ریویو دینا ہے. اس کی زبان کو جان رہے ہیں نا، تو زبان کو جاننے سے جتنی اچھی قرآن کی سمجھ آتی ہے وہ ٹرانسلیٹڈ قرآن سے آ ہی نہیں سکتی، چاہے وہ عربی میں اردو میں ہے، چاہے وہ فارسی میں ہے یا انگلش میں ہے. جو آپ کو ڈائریکٹ زبان کی سمجھ آتی ہے نا وہ نہیں آپ کو آ سکتی ٹرانسلیٹڈ قرآن سے. قتلو جمع ہے تو قتلو کا ہم آئے گا.